पाकिस्तान के अंदर इस वक्त मौजूदा हुकूमत के हालात कितने ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं, इनके ऊपर कितनी ज़्यादा तनकीद हो रही है और अदलिया की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कितने बड़े बड़े फैसले, कितनी बड़ी बातें सामने आ रही हैं। इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा लीजिए कि आपकी स्क्रीन के ऊपर इस कासिम सूरी की बात चल रही है। कहते हैं जी, मुझे एजेंसियों का फ़ोन आया और कहा कि तुम्हारी बीवी को GHQ का हमला केस में डाल देंगे, तुम्हारे घर को मसमार कर देंगे, तुम्हारे भाई को कोयटा छावनी पर हमले के इल्ज़ाम में जेल में डाल देंगे। मेरी 12 साल की बेटी का नाम दिया और कहा कि तुम्हारी बेटी इधर पढ़ती है। बेटी का नाम सुनकर मेरे दिमाग ने काम छोड़ दिया। ये सलमान अकबर राजा की बात सुने कहते हैं, इलेक्शन के बाद PTI इसलिए नहीं ज्वाइन की कि खदशा था इलेक्शन कमीशन कह दे कि PTI जमात ही नहीं है, खतरा मोल नहीं लेना था, इसलिए सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ज्वाइन की। ऐमन ताहिर कहती हैं, सुप्रीम कोर्ट में बार बार कहा जा रहा है कि अरकान को किसी और जमात में नहीं जाना चाहिए था, हालांकि देखना इन हालात को चाहिए जिसमें अरकान दूसरी जमात में जाने पर मजबूर हुए। इलेक्शन कमीशन की गलती है तो सजा भी उसे दें, जमात को नहीं। घड़ी की सुइयां 13 जनवरी तक वापस घुमाएं, जहां से गलती शुरू हुई थी उसे दुरुस्त करें। अवाम का हक अवाम को मिलना चाहिए। अब ये इमरान लालिका की बात सुने। सिद्दीक जान भाई के जवाब में वो कहते हैं, सिद्दीक जान भाई ने कहा, पिंडी डिवीजन से PTI को हरवाया ही इसीलिए गया कि कहीं ये पैगाम न चला जाए कि हमारी फैमिलीज ने भी PTI को वोट दिया। इमरान लालिका कहते हैं, वाह कैंट कामरा, हसन अब्दाल टेक्सला, रावलपिंडी, जहलम, चकवाल, गुजरांवाला, सियालकोट, लाहौर, ओकाड़ा, मुल्तान, बहावलपुर, कराची, कोयटा, पिशावर, जहाँ जहाँ कैंट थे वहाँ से तहरीक इंसाफ जीती है। लाहौर जिस हल्के में कोर कमांडर हाउस वाक़ है वहाँ से भी तहरीक इंसाफ जीती है। अब ये फयाज शाह की बात सुने। उन्होंने नजम सेठी को जवाब दिए क्योंकि नजम सेठी ने कहा, ख्वाजा आसिफ बड़े जी हजूर हैं, जो भी हुक्म आता है उसकी तामील करते हैं। फयाज शाह ने कहा, नजम सेठी उर्दू में बिल्कुल वही बात कर रहा जो मस्ती खैल ने पंजाबी में की थी। जुनैद अकबर खान की बात सुने। कहते हैं, हमारे इदारे जिनको डिफेंस के बजट से पैसे मिलते हैं एक MNA से रब्ता करके कहते हैं कि आपको 20 करोड़ रुपए देते हैं, आपको 30 करोड़ रुपए देते हैं। हमें एतराज़ है कि इनके पास इतना फंड कहाँ से आता है। सूबाई सदर ANP मियां इफ्तिखार हुसैन की बात सुने। कहते हैं, दहशतगर्दी की जड़ें पंजाब में हैं, 70 कालादम तंजीमें वहाँ मौजूद हैं। आज तक किस कालादम तंजीम के खिलाफ ऑपरेशन हुआ? आगाज़ करना है तो इनसे करें। सायरा बानो की बात सुने। कहती हैं, फैसल वाबडा नामी एक रुकन जो किसी हुकूमती पार्टी का भी नहीं है, धमकी आमेज लहजे में बताकर जाता है कि फार्म 43 पर चने खाओ, कभी कहता है कुछ भी कर लो, डंके की चोट पर बजट पास होगा। इस सूरत हाल पर हंसा ही जा सकता है। न बजट हुकूमत का, न खजाना इनका, न वजीर दाखिला इनका। ईमान मजारी की बात सुने। कहती हैं, असल दहशतगर्द GHQ में बैठे हुए हैं जो डॉलरों के लिए जंग करते हैं। जो भी जर्नैल पाकिस्तान के खिलाफ गद्दारी का मुर्तकिब हुआ है उसका कोर्ट मार्शल होना चाहिए। ये डॉलरी जंग बंद की जाए। फैसल सिद्दीकी की बात सुने। कहते हैं, जिन्होंने हमारी आंखें छीनी वही सारी गलतियों का जिम्मेदार हमारे अंधेपन को करार दे रहे हैं। इमरान रियाज खान की बात सुने। कहते हैं, जिस वक्त जुबैर उमर बाजवा से मुज़ाकरात कर रहा था तब मरियम नवाज इनकलाबी बातें कर रही थी, लेकिन सच है कि वो जूते साफ करने वाला रास्ता मरियम नवाज और नवाज शरीफ को बहुत अच्छे से आता है। जिस वक्त आप डकैती मार रहे हैं उस वक्त डाकुओं के खिलाफ एहतजाज भी कर रहे हैं। जिस वक्त आप जमहूरियत के दावे कर रहे हैं तभी आप जमहूरियत पे शब खून मार रहे हैं। अब ये शौकत बसरा की बात सुने। सियासत.pk ने एक खबर दी और कहा कि फौजी ऑपरेशन नामंजूर, कौमी असम्बली इजलास में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल और JUI अरकान का शदीद एहतजाज, ऑपरेशन के खिलाफ शदीद नारेबाजी। शौकत बसरा कहते हैं, फौजी ऑपरेशन बहाना है, इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ निशाना है। साइमा कमल की बात सुने। कहती हैं, खैबर पख्तूनख्वा में एक बार फिर खून और आग का खेल खेलने की तैयारी की जा रही है जिसकी हम भरपूर मुखालफत करेंगे। अली मोहम्मद खान कहते हैं, कौम को बेनज़ीर के कातलों का असल चेहरा दिखाया जाए। राय हसन नवाज खान कहते हैं, मैं हर कुर्बानी देने के लिए तैयार हूँ और इंशाल्लाह इमरान खान को अकेला ना छोड़ा है और ना इंशाल्लाह छोड़ने का तसव्वुर कर सकते हैं। मलिया हाशमी कहती हैं, हम बचपन से लाहौर में ये जुमला बहुत सुना करते थे कि शरीफ खानदान वकील नहीं करता जज करता है, जो मेहनत वकील पर करनी है सीधी जज पर कर लेते हैं। आज इस मशहूर मुहावरे की याद ताज़ा हो गई। जस्टिस अतर मिनल्लाह के रिमार्क्स कहते हैं, इलेक्शन पर संजीदा सवालात उठाए गए, जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस नहीं की उन्हें उठा लिया गया। ये बातें सबके इल्म में हैं कि अब सुप्रीम कोर्ट इस पर अपनी आंखें बंद कर ले। सिद्दीक जान कहते हैं, पिंडी डिवीजन से PTI को हरवाया ही इसलिए गया कि कहीं ये पैगाम ना चला जाए कि हमारी फैमिलीज ने भी PTI को वोट दिया। नईम हैदर पंजोता कहते हैं, सुबह 6 बजे 2 गाड़ियों पर एहलकार मेरे डेरे पर आए, एक इलियट और एक पंजाब पुलिस की गाड़ी थी। डेरे पर मौजूद फैसल को आकर कहते हैं, ऊपर से हुक्म है, बहुत सख्ती है, एहतजाज नहीं करना, नईम को बता देना कि बड़ी सख्ती है, बाहर ना निकले। मतीउल्लाह जान कहते हैं, काजी फाइज ईसा ने आज वही पुरानी बातें की हैं कि हमने इलेक्शन की तारीख दी थी, लेकिन काजी फाइज को ये नहीं पता इलेक्शन हुए कैसे। फिर काजी फाइज ने कहा, 13 जनवरी वाले फैसले के खिलाफ नजर सानी दरख्वास्त का हमें नहीं पता, मतलब अब अलग से दरख्वास्त देनी होगी काजी को याद करवाने के लिए।
اب یہ آپ جسٹس اطہر من اللہ کی بات سنیں، کہتے ہیں عدالتی فیصلے کی غلط تشریح سے مسئلہ پیدا ہوا تو کیا یہ عدالت اسے درست کر سکتی ہے؟ سلمان اکرم راجہ نے کہا اگر عدالت آرٹیکل 187 کے تحت مکمل انصاف کرے تو میں اسے عظیم فیصلہ کہوں گا، پاکستان کے عوام بھی اس فیصلے پر جشن منائیں گے۔ یہ وہ ناظرین گرامی صورتحال ہے، یہ وہ باتیں ہیں، یہ وہ اہم ترین بیانات ہیں کہ جو عدالتوں کے اندر چل رہے ہیں، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ عدالتوں میں عمران خان کے دو بڑے اہم ترین کیسز چل رہے ہیں اور ان کیسز کے حوالے سے مسلسل یہ بات کی جا رہی ہے کہ اگر یہ کیسز عمران خان جیت جاتے ہیں تو وہ نہ صرف جیل سے باہر آ جائیں گے، نہ صرف جو ان کی مخصوص نشستیں ہیں وہ ان کو مل جائیں گی، نہ صرف یہ کہ باقی جتنی بھی یعنی کہ اسلام آباد کے 3 حلقے دیکھ لیجیے وہ ان کے حق میں آ جائیں گے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو موجودہ حکومت ہے پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کی جو مشترکہ حکومت ہے، ان کے ہاتھ میں بھی پھر کچھ نہیں رہے گا، یہ بھی پھر اپنے ہاتھ جھاڑ کے بیٹھ جائیں گے۔ کیونکہ اب دیکھیے ایک جانب بجٹ کے حوالے سے اتنے زیادہ تنازعات سامنے آ رہے ہیں، دوسری جانب جو اب آپریشن کی تیاری عزم استحکام آپریشن ہے اس کے حوالے سے بڑے زیادہ اعتراضات سامنے آ رہے ہیں، بلکہ بہت ساری ویڈیوز سامنے آ رہی ہیں، لوگ احتجاج کر رہے ہیں، راستے بند کر کے کھڑے ہوئے ہیں کہ جی ہم نے آپریشن نہیں کرنے دینا۔ پھر جو جماعت اسلامی ہے وہ بڑا سخت سٹرانس اس کے اوپر رکھتی ہے، پھر پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کے علاوہ باقی جتنی جماعتیں ہیں MKM کے علاوہ وہ اب آہستہ آہستہ میدان میں آ رہی ہیں اور وہ کہہ رہی ہیں جی ہم کسی صورت بھی کسی بھی طریقے سے کسی بھی اینگل سے ہم یہ برداشت نہیں کریں گے کہ یہ آپریشن کیا جائے۔ پھر وہ دیکھیے اب اہم ترین بیان آیا، انہوں نے کہا کہ جی پنجاب کے اندر 70 کالعدم تنظیمیں موجود ہیں اور ان کے خلاف آج تک اس طرح کا آپریشن نہیں کیا گیا، آخر کیوں صرف KP میں ہی اس طرح کے آپریشن کیے جا رہے ہیں؟ اس طرح کے آپریشنز کو کسی صورت ایکسیپٹ نہیں کیا جا سکتا۔ یہ وہ ناظرین گرامی تمام تر باتیں ہیں، یہ وہ تمام تر بیانات ہیں کہ جن کو دیکھ کر واضح طور کے اوپر یہ کہا جا سکتا ہے کہ اب جو پاکستان مسلم لیگ نون ہے ان کے لیے مسائل مزید بڑھتے چلے جا رہے ہیں، اور جو پاکستان تحریک انصاف ہے جس کے اوپر پچھلے کافی عرصے سے بہت زیادہ پریشر تھا، ان کے لوگوں کو اٹھا لیا جاتا تھا، چار دیواری کا تقدس پامال کر دیا جاتا تھا، ان کے اوپر مقدمات درج کر دیے جاتے تھے، دہشت گردی کے مقدمات درج کر دیے جاتے تھے جن کے بارے میں کوئی سوچ بھی نہیں سکتا، اور وہ بڑے سخت قسم کے مقدمات ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود آپ یہ دیکھ لیجئے کہ وہ کھڑے رہے، وہ ڈٹے رہے، ان کے رہنما جو ہیں عدالتوں کے اندر ذلیل و خوار ہوتے رہے، تھانہ کچہریوں کے اندر ذلیل و خوار ہوتے رہے، مگر وہ کھڑے رہے، وہ اس بات کے اوپر ڈٹے رہے کہ ہم نے کسی صورت بیک فٹ پہ نہیں جانا، ہم نے کسی صورت ہار نہیں ماننی، ہم نے کسی صورت شکست تسلیم نہیں کرنی ہے۔ اور یہ وہ تمام تر چیزیں ہیں کہ جن کو دیکھ کر واضح طور پر یہ کہا جا سکتا ہے کہ نون لیگ کے لیے اب حالات جو ہیں وہ اور بھی زیادہ خراب، اور بھی زیادہ سخت، اور بھی زیادہ پریشان کن ہوتے چلے جا رہے ہیں، کیونکہ اگر سچویشن اسی طرح سے چلے گی، اگر حالات اسی طرح سے چلیں گے تو پھر بہت سارے پاکستان مسلم لیگ نون کے اپنے بھی رہنما کہہ چکے ہیں کہ پھر ہمارے پاس تو یہی گرمیاں ہیں، انہی گرمیوں کے اندر ہی جو ہماری حکومت ہے وہ ختم ہو جائے گی، یا ہماری حکومت کے لیے مزید آگے چلنا ناممکن ہو جائے گا۔ اور پھر آپ یہ بھی دیکھ لیجیے ناظرین گرامی کہ جتنی مہنگائی ہوتی جا رہی ہے، مسلسل مہنگائی، مسلسل بجلی کی قیمتوں میں اضافہ، پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ، گندم کی قیمتوں میں اضافہ، آٹے کی قیمتوں میں اضافہ، دال، چینی، گھی، ہر چیز آپ دیکھ لیجئے کہ جو عام لوگ استعمال کرتے ہیں، GST 14%، 16%، 18% لگانے کی جو باتیں کی گئی ہیں اور وہ لگا بھی دیا گیا ہے، تو اس کے بعد تو عوام کے پاس جینے کا کوئی راستہ ہی نہیں بچے گا۔ اب آپ خود سوچ لیجئے کہ لوگ ابھی سے ہی اپنے بچوں کو سکولوں سے نکال رہے ہیں کیونکہ ان کے پاس اسٹیشنری خریدنے کے پیسے نہیں ہیں، فیسیں دینے کے پیسے نہیں ہیں۔ 18-20 لاکھ پاکستانی اپنا ملک چھوڑ کے، اپنے فیملیز کو چھوڑ کے، اپنے بچوں کو، اپنے بوڑھے والدین کو، اپنے رشتہ داروں کو، اپنے باغات، اپنی فصلیں چھوڑ کے ملک چھوڑنے پر مجبور ہو گئے، صرف اس وجہ سے کہ جہاں پر کوئی حالات ہی ایسے ٹھیک نہیں ہو رہے ہیں، جہاں پر معاملات جو ہیں وہ مزید خراب ہوتے چلے جا رہے ہیں، اور جو ہماری معیشت ہے وہ تو اتنی زیادہ خراب ہو چکی ہے، وہ تو اس کا تو آپ پوچھے ہی نہ، یعنی کہ کوئی کاروبار نہیں چل رہا، کوئی بزنس نہیں چل رہا، لوگوں کو نوکریاں نہیں مل رہی ہیں، کوئی کام ایسا نہیں ہو رہا کہ جس کو دیکھ کے یہ کہا جا سکتا ہو کہ موجودہ حکومت جو ہے وہ کامیاب ہو رہی ہے۔ پھر آپ یہ دیکھ لیجئے کہ ان کے اندر کے آپس کے اختلافات بھی ہیں، ایک جانب پیپلز پارٹی ایک تنقید کرتی ہے نون لیگ کے اوپر، اور نون لیگ تنقید کرتی ہے پیپلز پارٹی کے اوپر، تو ان سارے معاملات کے اندر بڑا مشکل ہے کہ یہ جو حکومت ہے یہ سروائیو کر جائے، یہ جو حکومت ہے یہ اپنے آپ کو لے کے آگے چل سکے، یہ زیادہ سے زیادہ، یعنی کہ 5 سال پورے کرنے کے حوالے سے تو کوئی، یعنی کہ ان کو لانے والے بھی یہ سوچ رہے ہیں اب کہ یہ 5 سال تو پورے کرنے کی ان کے اندر ابیلٹی ہی نہیں ہے، ان کے اندر قابلیت ہی نہیں ہے۔ پھر قاضی فائز عیسیٰ کی ریٹائرمنٹ بھی اب بڑی قریب آ گئی ہے، ان کو یہ جو چاہتے تھے کہ جی کسی طریقے سے ان کو ایکسٹینشن دے کے اپنے معاملات سے سیٹ کروا لیں، سیدھے کروا لیں، اب وہاں سے بھی ان کو کوئی اچھی خبر نہیں مل رہی ہے، کیونکہ اب دیکھیے مخصوص نشستیں اگر پاکستان تحریک انصاف کو ملتی ہیں تو پھر جو ایکسٹینشن ہے وہ معاملہ تو کھٹائی میں پڑ گیا، وہ ساری چیزیں تو چلی گئیں، اور قاضی صاحب سے پھر جو امیدیں نون لیگ کو ہیں یعنی کہ آج تک تو پوری ہوتی آ رہی ہیں، اور مسلسل پاکستان تحریک انصاف بھی اس کے اوپر اعتراضات کرتی رہی ہے۔ پاکستان کے بڑے بڑے صحافی صدیق جان، عمران ریاض خان، مطیع اللہ جان، بڑے بڑے صحافی جو ہیں وہ اس کے اوپر بار بار کہتے رہے ہیں کہ یہ نون لیگ کے حق میں ہی فیصلے دے رہے ہیں قاضی صاحب، اور بہت سارے انصاف کا جو تقاضے تھے وہ پورے نہیں کیے جا رہے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ آنے والے وقت کے لیے بڑی خراب کریں گی نون لیگ کو بھی، پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی، اور پھر اسپیشلی طور پہ ہماری جو عدلیہ ہے اس کو بھی۔ تو اب دیکھنا ہے کہ آنے والا جو وقت ہے، آنے والے جو حالات ہیں پاکستان کے، وہ کس قسم کے ہوتے ہیں اور کس طریقے سے پاکستان کے معاملات کو آگے لے کر چلا جاتا ہے۔